حضور شہنشاہ بغداد کی خدمت کے اندر اپنی حاضری فرما رہے سن. حضور شہنشاہ بغداد فرمانے کہ میں وہ خوش نصیب ہاں کہ جتھے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے نبیوں جس درجات میں ہوتے دوائیں میں شہنشاہ بغداد ہوں. حضور خود فرمانے کہ میں بنی اسرائیل کے نبیوں جتنے ہوتے کھا دیں میں اللہ نے اتنے ہوتے لوائے. ایک جگہ فرمانے انتم بین یدیا کل قواریر علامہ ظواہرکم وبواطنکم لولا لجام شریعہ. آپ فرماتے ہیں میرا مرید جب بھی میرے سامنے آتا ہے میں اس کا ظاہر بھی دیکھتا ہوں اس کا باطن بھی دیکھتا ہوں. لولا لجام شریعہ اگر میری زبان پر شریعت کی لغام نہ ہوتی میرا مرید جو کھا گیا ہے وہ بھی بتاتا جو گھر چھوڑ کے آیا ہے وہ بھی بتا دیتا. لاہور سے ہمارے مہمان تشریف لائے ہوئے حضرت حافظ قاری سمیع اللہ قاضی صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں گے اور اپنی حاضری پیش کریں گے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری نعرہ حوصلہ نعرہ حوصلہ. تمام حضرات میں سب مل کر کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت ہے تس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول
دے بچیاں آواز آئے مینوں تے سمجھاں تو ود کے مولا علی دے بچیاں آواز آئے بڑی ہی یارو کرم نوازی میرے تے آلے Oh,